پتہ بھی نہیں چلتا کہ پاکستان کی روح کے خلاف ہے. اور اس کے ساتھ ہی آج بھی غالباً ایک کیمپ جیل سے بڑا مجرم کہہ لیں, ملزم کہہ لیں, چونکہ میں نہ مجرم کہہ سکتا ہوں نہ ملزم کہہ سکتا ہوں, ہماری عدالتوں نے یہ فیصلے کرنے, حکومتی سطح پر اشتہارات دیے جاتے ہیں, اس سے خاص طور پر ایک مذہب کے لوگوں کو نام لے کر اشتہار دیں. محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ نے جو پاکستان بنایا تھا وہ ہم سب کا برابر کا پاکستان ہے, اور آج بھی جناب عمران خان کرنے والا ہے وہ بھی بحثیت پاکستانی صدر مملکت کے برابر ہے. یہ آئین پاکستان.